حضرت شاہ حسین رحمت اللہ علیہ کا لکھا ہوا کلام میں پیش کرتا ہوں. سر کا مقام کیا ہوگا اس کے سر کا مقام کیا ہوگا. انڈیا کا ایک شاعر ہے منور رانا, اس نے ایسا شعر لکھا کہ حد کر دی. آخر لکھتا ہے کہ کسی کو گھر ملا حصے میں, کسی کو گھر ملا حصے میں, یا کوئی دکان آئی, کسی کو گھر ملا حصے میں, یا کوئی دکان آئی. میں گھر میں سب سے چھوٹا تھا, میرے حصے میں ماں آئی, ماں میں کنو تھا. جن کی مائیں اس دنیا سے چلی گئیں, اللہ کریم کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے, سیدہ پاک سلام اللہ علیہ کا قرب نصیب فرمائے, اور جن کی موجود ہیں اللہ کریم صحت و عافیت والی لمبی زندگی نصیب فرمائے. سب ماؤں کے لیے ایک دعا کہ جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جگا رہے, جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جگا رہے, میری یہی دعا
یا رب ہماری ماں ہمیشہ